آقا وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقش جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دعا نہیں، دو جہاں کی بہتریاں نہیں کہ امانی دل و جا نہیں، کہو کیا ہے جو یہاں نہیں، ہاں ایک نہیں کہ وہاں نہیں، میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان جس کا بیان نہیں، با خدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں، آقا تیرے آگے یوں ہے دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں، آقا وہی نور حق وہی ذل رب ہے، انہی سے سب ہے انہی کا سب، نہیں ان کے ملک میں آسمان کے زمین نہیں کہ زمان نہیں، وہی لا مکان کے مکین ہوئے، وہی سر عرش تخت نشین ہوئے، وہ نبی ہے جس کے یہ مکان، وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں، سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت ملک میں کوئی شے نہیں جو تجھ پہ عیا نہیں، آقا کروں تیرے نام پہ جا فدا، نہ بس ایک جا دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، مین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، رہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، فرشتے خدم رسول ہشم، تمام امم غلام کرم، وجود و عدم قدوس و قدم، جہاں سے آیا تمہارے لیے، خلیل و نجی مسیح و صفی، خلیل و رضی رسول و نبی، عتیق و وسیع غنی و علی، ثنا کی زبان تمہارے لیے، اصالت کل امامت کل سیادت کل عمارت کل حکومت کل ولایت کل، خدا کے یہاں تمہارے لیے، تمہاری چمک تمہاری تمک، تمہاری مہک تمہاری جلک، سمک و سمک زمین و فلک، سکہ نشا تمہارے لیے، وہ کندھے نہا یہ نور فشا، وہ کن سے آیا یہ بدم وقع، یہ ہر تو نجا باغ جنا، یہ سارا سما تمہارے لیے، ظہور نہا قیام جہاں، رکوع میں ہاں سجود شہاں، نیاز یہاں نماز وہاں، یہ کس لیے ہاں، تمہارے لیے، تمہاری چمک تمہاری دمک، تمہاری جلک تمہاری مہک، زمین و فلک سمک و سمک میں سکہ نشا تمہارے لیے، یہ شمس و قمر یہ شام و سحر، یہ برگ و شجر یہ باغ و سما، یہ تیغ و سپر یہ حکم روا تمہارے لیے، یہ فیض دیے وجود کیے کہ نام لیے کہ زمانہ جیے، جہاں لیے تمہارے لیے، یہ اکرمیاں تمہارے لیے، صحابہ کرم روانہ کیے کہ آب نیم زمانہ پیے، جو رکھتے تھے ہم وہ چاک سیے، یہ ستر بدا تمہارے لیے، عطائے عرب جلائے کرم فیوز و عجب، بغیر طلب یہ رحمت رب ہے کس کے سبب، رب جہاں تمہارے لیے، نہ روح امین نہ اشبری نہ لوہے مبین، کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں، جو رمزے کھلی ازل کی نہا تمہارے لیے، جنا میں چمن چمن میں سمن، سمن میں پبن پبن میں دلہن، سزائے میہن پہ ایسے منن کہ امن و اما تمہارے لیے، خلیل و نجی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی، بے یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے، آقا اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو پھیر دیا، گئے ہوئے دن کو اثر کیا، یہ تاب و توا تمہارے لیے، یا رسول اللہ سب سے اولا او اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اعلیٰ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، بجھ گئی جس کی آگے سبھی مشعلے، شمع ہو لے کر آیا ہمارا نبی، جس کے تلووں کا دھون ہے آب آیات ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی، حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم ہے وہ دل مریح ارا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، کرن و بدری رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدری کا نکلا ہمارا نبی، ملک کونین سے انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، سارے اچھوں سے اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی، سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم وما علینا الا البلاغ المبین۔